قال لا تسلیم علیکم اليوم. حضرت اب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ جو شخصیت کی بلندی ہے, ترفع ہے, وہ ظاہر ہو رہی ہے, نہیں آج میں تم پر کوئی ملامت نہیں کرنا چاہتا, ہو گیا جو ہونا تھا. قال لا تسلیم علیکم, لا تسلیم علیکم اليوم, یغفر اللہ لکم, اللہ تمہیں معاف کرے, وہو ارحم الراحمین, اور وہ بہترین رحم کرنے والا, تمام رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے.